शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने इस बात के ऊपर इंसिस्ट किया कि वो कल ही गिरफ्तारी देंगे, लेकिन अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, अब आज जो हमारी सीनियर लीडरशिप की मीटिंग अभी जो है वो ख़त्म हुई है, उसके कुछ फ़ैसलों से आपको आगाह करना जो है वो मैं ज़रूरी समझता हूँ। तफसीली बात आज हमने सुबह जो है वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर ली थी, लेकिन अभी जो है वो हमारी सीनियर लीडरशिप की मीटिंग जो है वो कंक्लूड हुई है। और सीनियर लीडरशिप की मीटिंग में जो गुफ्तगू हुई है, जो फ़ैसले किए गए हैं, उनमें एक अहम फ़ैसला ये किया गया है कि सारी पार्टी जो है वो जेल भरो तहरीक के लिए तैयार है, और हमारी जो सीनियर लीडरशिप है वो भी इस तहरीक में गिरफ्तारियां देने के लिए तैयार है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने, असद उमर साहब ने इस बात के ऊपर इंसिस्ट किया कि वो कल ही गिरफ्तारी देंगे, लेकिन अभी जो लीडरशिप है उन्होंने फ़ैसला किया है कि तमाम एक फ़ैसले के तहत आगे बढ़ेंगे, और कल इंशाअल्लाह लाहौर से इस तहरीक का आगाज़ होने जा रहा है, जहाँ पे हम इंशाअल्लाह सैकड़ों कारकुनान कल यहाँ पे लाहौर में जेल जाने के लिए ख़ुद को पेश करेंगे। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में एक यूनिक वाक़या है। इससे पहले कभी इस तरह की तहरीक किसी सियासी पार्टी की ज़रूरत ही नहीं हुई कि वो चला सके, जहाँ पे कारकुनान और लीडरशिप ख़ुद को वॉलंटियर करे कि आप हमें जेलों में डालना चाहते हैं, आप हमें जेलों में डालें। और इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई है कि पाकिस्तान में बुनियादी इंसानी हकूक़ का जो चैप्टर है हमारे आइन में, उसको मुकम्मल तौर के ऊपर ख़त्म कर दिया गया है। पाकिस्तान में अपने सियासी अपोजिशन के ऊपर जाली मुकदमात बनाने का जो सिलसिला चल रहा है, उसके पेश नज़र सियासी कारकुनों के ऊपर जो तशद्दुद हो रहा है उसके पेश नज़र, और पाकिस्तान के आइन को जिस तरीके से रोंदा जा रहा है उसके पेश नज़र, और फिर IMF के साथ जो डील हुई है और जो PDM की हुकूमत ने जो पाकिस्तान में एक महंगाई और जो मुआशी तबाही का एक सिलसिला शुरू किया है, उसके पेश नज़र कोई और रास्ता हमारे पास नहीं है इसके अलावा कि हम अपने आप को गिरफ्तारियों के लिए पेश करें। और कल से इंशाअल्लाह ताला ये सैकड़ों कारकुन जो हैं वो अपनी गिरफ्तारियां देना शुरू हो जाएंगे, और हम देखेंगे कि कितनी जेलें हैं जो कि तहरीक इंसाफ के इन हज़ारों कारकुनों को अकोमोडेट कर सकें, कितने थाने हैं जो इनको अकोमोडेट कर सकें। और यहाँ पे मैं ये भी बताता चलूँ कि मैं आज इलेक्शन कमीशन का जो बयान है कि वो 90 दिन में इलेक्शन कराने के लिए तैयार है, ये बयान एक सही सिमत में कदम है। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी साहब 9 अप्रैल को इलेक्शन की तारीख मुकर्रर कर चुके हैं, उसमें कोई आगे या पीछे नहीं हो सकता इलेक्शन एक्ट के तहत और हमारे आइन के तहत। और आज इमरान खान ने पूरी पार्टी को यह हदायत जारी की हैं कि वो इलेक्शन की हतमी मरहले में दाखिल हो गए हैं और आप इसकी तैयारी शुरू करें। इंशाल्लाह अगले हफ्ते से हम जो टिकटों की अनाउंसमेंट्स हैं वो भी शुरू कर देंगे, और तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं उनको ये हम कहेंगे कि वो अपने अपने हलकों में जाके अपनी कैंपेन जो है वो शुरू करें और उसका आगाज़ करें। और इंशाल्लाह इसका जो नुक्ता अरूज होगा वो होगा जब इमरान खान आज से हफ्ते डेढ़ के बाद अपनी कैंपेन शुरू करेंगे, और पूरे मुल्क में इंशाल्लाह ताला हम पब्लिक अवेयरनेस, जलसे जुलूस और उसके मुताबिक जो है वो आगे चलेंगे। कल जो लाहौर ने किया है, जिस तरह का इस्तकबाल इमरान खान का किया है, उसने यहाँ पे नींदें उड़ा दी हैं। और ये जो इस वक्त एक मोहसिन नकवी की एक लूली लंगड़ी हुकूमत है पंजाब में, उसको आज धचका उस वक्त भी पहुँचा है जब लाहौर हाई कोर्ट ने यह फ़ैसला दिया है कि वो सिर्फ रोज़मर्रा के काम कर सकते हैं, कोई पॉलिसी काम नहीं कर सकते। ये बहुत अहम फ़ैसला है, हम इसको खुशामदीद कहते हैं, क्योंकि देखिए करारदाद मकासद में ये लिखा हुआ है आर्टिकल 2A में कि पाकिस्तान के जो इख्तियार का मंबा है वो पाकिस्तान के अवाम होंगे। जो अथॉरिटी है, सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू ऑलमाइटी अल्लाह, और उसको जो इस्तेमाल करना है वो पाकिस्तान के चोज़न रिप्रेजेंटेटिव्स ने करना है, इसके अलावा कोई उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। लिहाजा ये फ़ैसला जो है वो इन लाइन है सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों के और इसके मुताबिक। उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि जाली मुकदमों में आपसे कुछ देर पहले आ रही है कि जी इन्होंने तोशा खाना केस में जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब को भी बुला लिया है, मुझे भी बुला लिया है, उसके बाद बेगम साहिबा को भी जो है वो नोटिस जारी कर दिया है। तो मैं इनसे ये कहूँगा कि आज ही तो चेयरमैन नैब ने आपके इस रवैये के ऊपर इस्तीफ़ा दिया है।
آج ہی تو چیئرمین نیب جو گھر کا بھیدی بن کے اس نے لنکا ڈھا دی ہے، اس پہ کچھ شرم کرے. اور یہ ایک راستہ ہے جو چیئرمین نیب نے آج چنا ہے، اور ان آفیسرز کے لیے بھی ایک پیغام ہے جو ایک پارٹیزن بن کے کام کر رہے ہیں کہ آپ پارٹیزن ہو کے کام کرنے کے بجائے استعفیٰ دیں اور آگے چلیں. پاکستان کی معیشت کے جو حالات ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. کل 61 ممبرز کے ساتھ آئی ایم ایف کا جو کنڈیشن پہ پوری کی گئی وہ آئین کے خلاف ہے. وہ 15 دن سے پہلے پوری ہو نہیں سکتی تھی. معیشت کے اوپر بات کرنے کے لیے میں حماد اظہر صاحب سے درخواست کروں گا وہ بات پوری آگے مکمل کریں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل جو فائنانس بل پاس ہوا وہ آئین اور قانون کے تقاضوں کے برخلاف پاس ہوا. 86 ممبرز کا جو کورم ہونا چاہیے وہ کورم بھی موجود نہیں تھا. 61 ممبرز نے صرف اس پہ ووٹ کیا. سینٹ کو یہ بل ٹرانسمٹ کیا جاتا ہے، وہاں سے ریکمنڈیشنز لی جاتی ہیں، وہ بھی نہیں کیا گیا، وہ بھی آئینی شک پوری نہیں کی گئی. اور یہ جلد بازی کیوں دکھائی جا رہی ہے؟ اب یہ جلد بازی اب اس لیے دکھائی جا رہی ہے کہ معیشت کو اسحاق ڈار صاحب اس نہج پہ لے آئے ہیں کہ اب روز مرہ کے جو کام ہیں، جو خرچے ہیں، وہ بھی نہیں نکل رہے حکومت پاکستان سے. میں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ کیونکہ اب سارا بوجھ مہنگائی کا عوام پہ ڈالنے کا فیصلہ تو یہ پی ڈی ایم کی حکومت کر چکی ہے. تیل مہنگا، ڈیزل مہنگا، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، ہر چیز مہنگی. افراط زر 30% پہ چلی گئی ہے. آٹے کی قیمت، گھی کی قیمت، دالوں کی قیمت، ہر چیز، چکن کی قیمت، یہ سارا کچھ تو اس حکومت نے کر دیا ہے. لیکن کیا آئی ایم ایف کی ڈیل ہونے سے یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ میں آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آئی ایم ایف کی ڈیل جو ہے وہ صرف پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کا ایک حربہ ہے. یہ جو ملک کے اندر مہنگائی کی لہر آ رہی ہے، جو ملک کے اندر صنعتیں بند ہو رہی ہیں، جو بے روزگاری ہو رہی ہے، اس کا حل آئی ایم ایف کی ڈیل میں نہیں ہے. اس کی پلاننگ حکومت نے خود کرنی ہے. اور موجودہ پی ڈی ایم حکومت پچھلے 10 ماہ میں کوئی ایک پرچی بھی نہیں دکھا سکی جس پہ ان کے پاس کوئی معاشی پلان ہو. بس برجمان ہو کے مسلط ہو کے بیٹھے ہیں کہ کہیں عمران خان نہ آ جائے واپس اور ہمارا جو ہے وہ این آر او کینسل نہ ہو جائے. اس وقت جو مہنگائی کے تلے عوام دب رہی ہے، لوگوں کے لیے اس وقت لوگ اپنا بل پورا کریں، بچوں کی فیس پوری کریں، کیا پورا کریں مجھے آپ یہ بتائیں. آپ سب جانتے ہیں، لوگوں نے آج یہ بھی بات سینئر لیڈرشپ کی میٹنگ میں ہوئی کہ اب بیچارے بچے جو ہیں ان کو موٹر سائیکلوں پہ نہیں چھوڑنے جاتے اکثر ان کے پیرنٹس. اب پیدل ان بیچاروں کو کئی کلومیٹر چل کے جانا پڑتا ہے اپنے اسکولوں پہ، کیونکہ تیل بہت مہنگا ہو چکا ہے. لوگ اب آٹا خریدنے کی ان میں قوت نہیں رہ گئی. 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ بھی اب خطرے میں پڑ گئی. اور یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں ہوا ہے کہ کوئی جنگ نہیں آئی، کوئی زلزلہ نہیں آیا، کوئی وبا نہیں آئی. صرف ایک پی ڈی ایم کی نااہل حکومت جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین معاشی بحران جو ہے اس نے نافذ کر دیا. اس لیے جتنی ضروری ہو سکے اس وقت ہمیں اسٹیبلٹی چاہیے، اور اسٹیبلٹی کا اس وقت واحد جو حل ہے وہ عام انتخابات آئین کے مطابق ہیں. اور آج اگر الیکشن کمیشن نے یہ کہا ہے کہ وہ ہر وقت 90 دن کے لیے الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے، تو یہ گھوڑا ہے، یہ میدان ہے. اناؤنس کریں، پاکستان کی سیاست کا اور پاکستان کی معیشت کا پہیہ آگے چلے اور ہم الیکشنز کی طرف حماد بھائی، گزارش یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا حکومت میں آنا بڑی غلطی ہے یا اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ اس سے بڑی غلطی ہے بنانا؟ دیکھیں، یہ دونوں بہت بڑی غلطیاں تھیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا حکومت میں آنا وہ بھی صرف ایک عمران خان کا خوف تھا. اور اس کے بعد آپ دیکھیں پی ڈی ایم کی 13 جماعتیں جو ہیں آج وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں. یہ جو ضمنی انتخاب سسپینڈ ہوا ہے، اپنی حکومت ہے ان کی. محسن نقوی بھی ان کا گھر کا ہی بچہ ہے نا، زرداری کا بچہ ہے. اور وفاقی حکومت بھی ان کی اپنی حکومت ہے. لیکن مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے کاغذ تک جمع نہیں کرائے لاہور جیسے شہر کے اندر. کیوں؟ کیونکہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. لیکن ہم انہیں فرار اختیار نہیں کرنے دیں گے. اس ملک کی معیشت کا، فورن پالیسی کا اور اس ملک کے مستقبل کا فیصلہ عام عوام ہی کرے گی. یہ 13 جماعتوں کے جو سرکس کٹھا کیا ہوا ہے خود ہی غیر جمہوری طور پہ اس کو لولی لنگڑی سی اس کو بنا کے یہ نہیں کرے گا. یہ تو حصہ ہے نا، یہ الیکشن کیمپین کا حصہ ہے جیل برو تحریک. اور صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی ڈی ایم جو ہے اس کو اپنا نیا نام فراری کر لینا چاہیے. جہاں الیکشن ہوتے ہیں وہاں سے وہ بھاگ جاتے ہیں. ابھی ضمنی الیکشن اگر آپ نے نہیں لڑنے تھے تو آپ نے ہمارے کاغذ کیوں ایکسیپٹ کیے تھے؟ اب پھر آپ فرار ہو گئے ہیں. وہ تو چلے آج ہائی کورٹ نے اسٹے کر دیا، ادروائز ہم لوگ بالکل تیار ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ 9 تاریخ کو الیکشن ہوں گے، اور جس طرح حماد نے کہا گھوڑا بھی یہی ہے، میدان بھی.